حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. قومہ پورا کرنے کے بعد آگے جو ہے وہ سجدے کے لیے جانا ہے، اور سجدے کا عمل سجدے میں جھکنے سے جو ہے وہ شروع ہوتا ہے. جب سجدے میں جھکنا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کی روشنی میں جو صحیح راجح بات ہے کہ سب سے پہلے زمین پہ جا کے ہاتھوں کو جو ہے وہ رکھنا ہے. سب سے پہلے زمین پہ ہاتھوں کو رکھا جائے گا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی انسان سجدہ کرے تو اونٹ کی طرح نہ کرے، بلکہ اپنے ہاتھوں کو گھٹنوں سے پہلے زمین پہ رکھے. تو اس لیے پہلے ہاتھوں کو رکھا جائے گا زمین پہ جھکتے ہوئے، اور اس کے بعد اگلے نمبر پہ پھر جو ہے وہ جا کے گھٹنوں کو رکھا جائے گا، اور پھر آگے سجدے میں جایا جائے گا. جب سجدے میں چلے گئے تو یاد رکھ لیں کہ سجدہ جو ہے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے اندر 7 اعضاء پہ ہوتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، مجھے 7 اعضاء پہ سجدہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے. ایک تو پیشانی پہ، اور پیشانی کے ساتھ ہاتھ پیر پہ ناک تک لے کے آئے کہ یہ پورا حصہ جو ہے وہ ایک شمار ہوتا ہے. اسی طرح ماتھا اور ناک ایک چیز ہو گئے، دونوں ہاتھ جو ہے یہ 3 ہو گئے، والرکبتین، اور اسی طرح دونوں گھٹنے یہ جو ہے وہ 5 ہو گئے، واطراف القدمین، اور پاؤں کی انگلیاں دونوں جو ہے دونوں پاؤں کی ملا کے اس طرح کر کے 7 اعضاء کو زمین پہ سجدے میں پوری طرح لگانا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سجدہ ہے. اور اس سجدے کے اندر جب یہ ان ہاتھوں کو زمین پہ رکھنا ہے تو جیسے اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھوں کو کانوں کے برابر کیا تھا یا ہاتھوں کو کندھوں کے برابر اٹھایا تھا، اسی طرح سجدے کے اندر ان ہاتھوں کو کانوں کے برابر بھی زمین پہ رکھ سکتے ہیں، اور ان ہاتھوں کو کندھوں کے برابر بھی زمین پہ رکھ سکتے ہیں. اسی طرح جب سجدے میں جانا ہے تو یہ جو ہاتھوں کی انگلیاں ہیں یہ آپس میں ملی ہوئی ہوں گی، ان انگلیوں کے اندر کوئی خلال یعنی کھلی ہوئی انگلیاں نہیں ہوں گی، بلکہ سجدے کے اندر یہ انگلیاں آپس میں ملی ہوئی ہوں گی. اور سجدے کے اندر جو انسان کے بازو ہیں وہ سائڈ سے پوری طرح جو ہے وہ دور کیے ہوں گے. پوری طرح انسان جتنا اپنے بازوؤں کو سائڈ سے دور رکھ سکتا ہے اتنا جو ہے وہ دور کرنے کی کوشش کرے گا. ہاں جب انسان جماعت میں نماز پڑھ رہا ہے تو سائڈ والوں کا خیال رکھے گا، جتنا انسان کر سکتا ہے اتنا ہی کرے گا، لیکن جب اکیلا نماز پڑھ رہا ہے تو اپنے ان ہاتھوں کی انگلیوں کو قبلے کے رخ ہوتے ہوئے اپنے بازوؤں کو جتنا کھول سکتا ہے حتی الامکان اتنا جو ہے وہ کھولے گا. اسی طرح پیٹ اور ران کو آپس میں جدا کرے گا، پیٹ اور ران آپس میں ملے نہیں ہوں گے بلکہ پیٹ کو اوپر جو ہے وہ اٹھایا ہوگا، اور اسی طرح ان دونوں بازوؤں کو زمین سے بھی اٹھایا ہوگا. بازو زمین سے بھی بلند ہے، اور ایسے ہی انسان کے ساتھ بھی اس نے چسپانی کیا ہوا، اس سے بھی دور کیا ہوا ہے، اور رانوں سے پیٹ کو بھی الگ کیا ہوا ہے، اور پیچھے پاؤں کی جو انگلیاں ہیں انہیں دبا کر قبلے کی طرف جو ہے وہ کیا ہوا ہوگا، اور آپس میں ایڑیوں کو جو ہے وہ ملایا جائے گا. یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سجدہ کرنے کا طریقہ. حضرت ابو حمید السعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ فرمایا اور اپنے ناک کو اور پیشانی کو اچھی طرح زمین پہ رکھا، اور اپنے دونوں ہاتھوں کو پہلو سے جو ہے وہ جدا کیا، اور اپنی ہتھیلیوں کو کندھوں کے برابر زمین پہ رکھا، اور اپنے دونوں رانوں کو بھی جدا جدا کیا، اور اپنا پیٹ جو ہے وہ رانوں کے اوپر نہیں لگائے ہوئے تھے. اسی طرح ایک روایت میں امام بخاری رحمہ اللہ کے ہاں یہ بھی الفاظ موجود ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سجدے میں جاتے تو اپنے بازو زمین سے اٹھائے ہوئے ہوتے تھے، اور اپنے پاؤں کی انگلیوں کو قبلے کے رخ جو ہے وہ کیے ہوتے تھے. اس طرح کر کے سجدہ کرنا ہے. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے اپنے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اندھیرے میں نہ پایا، نہیں لیٹے ہوئے تھے، تو میں نے ہاتھ مار کے
ادھر ادھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنا چاہا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کی نماز پڑھ رہے تھے، میرے ہاتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں کے اوپر جا کے پڑے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تھے اور سجدے میں یہ دعا پڑھ رہے تھے، اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں دونوں سجدے میں کھڑے ہوئے تھے اور ایڑیاں آپس میں ملائی ہوئی تھی، اس کے اوپر میرا جا کے ہاتھ لگا اور انگلیوں کو دبا کر قبلے کی طرف جو ہے وہ کیا ہوا تھا۔ تو سجدے کے اندر یہ چیزیں یاد رکھیں، نمبر ایک، سات اعضاء پورے کے پورے سجدے پہ لگانے ہیں، نمبر دو، ہاتھوں کو کانوں کے برابر یا کندھوں کے برابر اٹھا سکتے ہیں، اسی طرح دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں ملی ہونی چاہیے، اسی طرح دونوں بازو سائیڈ سے جتنی انسان کوشش کر سکتا ہے اتنا دور رکھے سوائے جماعت کی نماز میں کہ اس میں انسان احتیاط کرے، اسی طرح دونوں بازوں کو زمین سے بھی اٹھایا ہوا ہو اور پیٹ کو رانوں سے جدا کیا ہو اور پاؤں کی انگلیاں جو ہے وہ قبلے رخ ہوں، اور اسی طرح پاؤں کی جو ایڑیاں ہیں وہ آپس میں ملی ہونی چاہیے، پورے پاؤں آپس میں ملے ہوں اور ایڑیاں جو ہیں وہ بھی ملی ہوں اور انگلیاں قبلے رکھوں۔ یہ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سجدے کا طریقہ، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اس طرح سجدہ فرماتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین تمام انسانیت کے لیے جو ہے وہ نقش قدم ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلنا ہر مرد اور ہر عورت کے لیے ضروری ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز اسی طرح سجدے میں مرد اور عورت کی نماز کا کوئی فرق نہیں ہے، جیسے سجدہ کرنے کا حکم مرد کو ہے سیم اسی طریقے سے ہی عورت بھی اسی طرح ہی سجدہ کرے گی۔ جب اس طرح سجدہ کر لیا تو اب سجدے کی دعائیں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشہور دعا جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے بیان فرمایا ہے کہ آپ سجدے میں سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتے تھے، کم از کم تین بار، زیادہ جو ہے جتنی دیر انسان سجدے میں رہنا چاہے اتنی بار پڑھ سکتا ہے۔ اسی طرح متفقون علیہ روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا بھی پڑھتے تھے، سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی، اسی طرح یہ دعا بھی سجدے میں پڑھتے تھے، سبوح قدوس رب الملائکت والروح، اسی طرح یہ دعا بھی سجدے میں ثابت ہے کہ سبحان ذی الجبروت والملکوت والکبریائی والعظمہ، اسی طرح یہ دعا بھی مسلم میں ثابت ہے، اللہم اغفر لی ذنبی کلہ دقہ وجلہ واولہ وآخرہ وعلانیتہ وسرہ، اسی طرح یہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا ثابت ہے، اللہم لک سجدت وبک آمنت ولک اسلمت سجد وجہی للذی خلقہ وصورہ وشق سمعہ وبصرہ تبارک اللہ احسن الخالقین، اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ دعا بھی سجدے میں ثابت ہے، اللہم انی اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتک من عقوبتک واعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک، یہ تمام دعائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سجدے میں ثابت ہے۔ انسان کسی ایک دعا کو بھی بار بار پڑھ سکتا ہے یا ایک سے زیادہ دعائیں بھی پڑھ سکتا ہے سجدے میں، اور یہاں پہ سجدے میں ایک بات ذہن میں رکھ لیں کہ رکوع اور سجدے میں انسان قرآن مجید کی تلاوت نہیں کر سکتا ہے، منع کیا گیا ہے، اسی طرح قرآنی دعائیں بھی پڑھنا جائز نہیں ہے۔ اس کے علاوہ سجدے کے اندر انسان کو اجازت ہے ان تسبیحات کو پڑھنے کے بعد کوئی بھی دعا کرنا چاہے تو کر سکتا ہے۔ امام مسلم رحمہ اللہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ حدیث نقل کی ہے کہ اقرب ما یکون العبد من ربیہ وہو ساجد فاکثر الدعاء، کہ بندہ سب سے قریب اپنے رب کے اس وقت ہوتا ہے جب سجدے میں ہوتا ہے، لہذا سجدے میں کثرت سے دعا کرو۔ تو عربی زبان میں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دعائیں ثابت ہیں جو کسی بھی موقع پر ہیں، ان کو انسان سجدے میں پڑھ سکتا ہے تسبیحات کے بعد، ہاں قرآن مجید کی دعائیں سجدے میں نہیں پڑھ سکتا ہے۔